अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बुशरा बीबी के एक वीडियो बयान ने एक तूफ़ान खड़ा कर दिया है और बज़ाहिर तो वो तमाम पाकिस्तानियों से अपील कर रही हैं कि आप बाहर निकलें, ख़ान जेल में है, आपके ख़ातिर वो मुसीबतें सऊबतें झेल रहा है और आप सबको निकलना चाहिए उसकी आज़ादी के लिए, पाकिस्तान के लिए। लेकिन एक इंतहाई मुतनाज़ बात उन्होंने कही और वो थी सऊदी अरब का ज़िक्र किया जनरल बाजवा के हवाले से। जब सबसे पहले नंगे पांव मदीना शरीफ गए थे तो जब वो वापस आए थे तो फौरन ही बाजवा को कॉल आना शुरू हो गई थी कि ये तुम क्या उठा के ले आया। हम इस मुल्क में शरीयत का निज़ाम ख़त्म करने लगे हैं और तुम शरीयत के ठेकेदारों को ले आयो और हमें ये नहीं चाहिए। आप यकीन मानिए तब से खान और उसकी बेगम के बारे में गन डालना शुरू कर दिया। यानी जनरल बाजवा को उनके बयान में ये है कि जनरल बाजवा को फ़ोन आए इमरान ख़ान के दौरे सऊदी अरब के बाद। उस दौरे के दौरान इमरान ख़ान ने मक्का मुकरमा में और मदीना में मस्जिद नबवी में नंगे पाँव बग़ैर जूतों के उन्होंने वहाँ पे इबादत की, वहाँ पे घूमते रहे और ये तासुर दिया कि वो इतनी पाक सरज़मीन है, सबके लिए बिल्कुल मुक़द्दस जगह है, जो किसी भी मकाम पे उन्होंने जूते नहीं पहने। तो यानी एक बहुत ही मजहबी फंडामेंटलिस्ट के तौर पे उसका एक इमेज उभारा गया, कुछ लोगों ने कहा। और इसी कॉन्टेक्स्ट में फिर बुशरा बीबी का ये कहना कि सऊदी अरब से फिर जनरल बाजवा को फ़ोन किया गया कि हम यहाँ पे शरीयत ख़त्म कर रहे हैं और यहाँ पाकिस्तान पे आपने एक ऐसा एक मजहबी शख्स जो है मुसल्लत कर दिया है बतौर वज़ीर आज़म। यानी इतनी डैमेजिंग ये बात है कि कोई भी ज़ी शऊर शख्स, कोई भी ज़िम्मेदार हुक्मरान या उसके मोतमदीन किसी भी दूसरे मुल्क के सरबराह को या दूसरे मुल्क के फ़ौज के सरबराह को ये नहीं कह सकते पब्लिकली कि हम यहाँ पे शरीयत ख़त्म कर रहे हैं और आप पाकिस्तान में शरीयत की राह हमवार कर रहे हैं। मैं समझता हूँ इससे बड़ा झूठ कोई नहीं हो सकता, कतई नज़र इसके कि जनरल बाजवा को फ़ोन आया या नहीं आया। लेकिन बुनियादी बात है कि कोई भी हुक्मरान इस नौयत की बात पब्लिक में नहीं करेगा। और फिर मज़े की बात है कि वो बात फिर बुशरा बीबी तक कैसे पहुंच गई। और यहाँ से मुझे तो कुछ साजिश की बू आ रही है कि बुशरा बीबी किसी के हाथों में खेल गई है। इनके बारे में पीटीआई के अंदर बहुत सारे हल्के पहले से कह रहे थे कि ये शायद किसी के ईमा पे इमरान ख़ान को उन्हें एक ख़ास राह पे लगाया और उसी की वजह से इमरान ख़ान आज जेल में है और इनकी रिहाई भी चंद माह की जेल के बाद शायद इसी वजह से मुमकिन हुई। और जिस तरह बुशरा बीबी रिहाई के बाद चीफ़ मिनिस्टर हाउस पेशावर पहुंची, वहाँ पे कुछ अरसा क़याम किया, उसके बाद से 24 नवंबर के एहतजाज की कॉल से एक दिन पहले एक ऐसा पैगाम देना जिसमें आप बराह रास्त सऊदी अरब का ज़िक्र कर रहे हैं। आपको मालूम है सऊदी अरब एक शाही रियासत है, शहज़ादे हैं, बादशाह हैं, उनके बड़े नाजुक मिजाज होते हैं। और ख़ास तौर पे आपको याद होगा सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ने यमन के लिए पाकिस्तानी फ़ौजी दस्तों की दरख्वास्त की थी और उस वक्त नवाज़ शरीफ साहब ने मामला पार्लियामेंट हाउस के सामने पेश कर दिया था और कौमी असम्बली ने ये फ़ैसला किया था कि हम यमन के सऊदी अरब और यमन के तनाज़े में अपनी अफवाज नहीं भेजेंगे। और उसके बाद से बहुत नाराज़गी का इज़हार किया सऊदी अरब ने और मुत्तहिदा अरब अमारात के शहज़ादों ने पाकिस्तान के वीज़े बंद कर दिए। ख़ुद उस वक्त के वज़ीर ख़ारजा सरताज अज़ीज़ के साथ और हम कुछ सफ़ीरों का भी कहना है उनकी मौजूदगी में बुज़ुर्ग सरताज अज़ीज़ के साथ काफ़ी बदतमीज़ी की मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़रा ने कि आपने हमारी बात नहीं मानी, आपने फ़ौज नहीं भेजी यमन के ख़िलाफ़। उसका शाखसाना हम आज भी भुगत रहे हैं। आज भी
متحدہ عرب امارات کے شہزادوں کا غصہ لگتا ہے کہ ختم نہیں ہوا ہے، اور آپ کو معلوم ہوگا کہ ان دنوں پاکستان کے لیے ویزوں پر بڑی سختی ہے متحدہ عرب امارات میں۔ نوجوان جو بھی انڈیویجول جا رہے ہیں، اکثر کیسوں میں ویزے کی درخواستیں جو ہیں وہ مسترد ہو رہی ہیں۔ لیکن قطع نظر اس کے ایک واقعہ وہ ہوا، پھر اس میں عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے بھی او آئی سی کانفرنس میں شرکت نہیں کی تھی۔ او آئی سی کو سمجھا جاتا ہے کہ وہ سعودی عرب کی ایک تنظیم ہے، اس کی سربراہی میں، تو اس کانفرنس میں شرکت نہ کر کے، اور ملیشیا کے اس وقت کے وزیر اعظم تھے مہاتیر محمد، ان کی بات سن کے تو عمران خان پھر ناراضگی کا سبب بنے سعودی عرب کی۔ حالانکہ محمد بن سلمان کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات تھے، لیکن وہ ایک رخنا پیدا ہوا اس وقت، اور پھر وہ ایک گھڑی کا معاملہ آیا کہ وہ گھڑی ان کو ملی تھی، وہ انہوں نے بیچ دی۔ اس پہ بھی آپ کو معلوم ہے پھر نیب نے اس کے حوالے سے کیس بھی بنا دی، بڑے لغو قسم کے کیس تھے، لیکن بہرحال ایک ایسا ایشو تھا جس کو پھر عمران خان کے مخالفین نے بڑے زور شور سے اٹھایا، اور ظاہر ہے وہ ساری باتیں پھر شہزادوں تک پہنچتی تو ہیں۔ اب قطع نظر اس کے کہ جنرل باجوہ کے ساتھ کسی سعودی شہزادے یا سعودی وزیر کی بات ہوئی یا نہ ہوئی، اپنے کسی پبلک پیغام میں اس نوعیت کی بات کرنا انتہائی نقصان دہ ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے اکتوبر کے مہینے میں ہمارے وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے پبلک میں ایک سیمینار میں ایسی بات کر دی جس پہ چین کے سفیر کو اسی وقت مائک پہ آ کے وضاحت کرنی پڑی۔ یعنی اسحاق ڈار نے یہ کہا کہ پاکستان کے لیے چین کے صدر شی جن پنگ خصوصی جذبات رکھتے ہیں، اور انہوں نے ہمیں یہ بتایا، یہ اس طرح انہوں نے کہی کہ انہوں نے ہمیں یہ بتایا، میٹنگ میں نواز شریف بھی اس میں تھے، کہ دوسرے کسی ملک میں اگر سیکیورٹی کے معاملات ہوں، بہت زیادہ خراب ہو، تو ہم کام بند کر کے اپنے لوگوں کو واپس بلا لیتے، لیکن پاکستان کے ساتھ ہم ایسا نہیں کریں گے، ہم پاکستان کے ساتھ ڈٹے رہیں گے، بھلے وہاں پہ سیکیورٹی کے کتنے ہی معاملات رہیں۔ تو اس پہ پھر اس وقت چینی سفیر نے ایک دم اٹھے، وہ مائک لیا، روسٹر پہ گئے اور وہاں پہ کہا کہ نہیں، چینی صدر کبھی ایسی بات نہیں کر سکتے، ہر چینی شہری کی زندگی ان کے لیے عزیز ہے، لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ صدر شی جن پنگ نے کوئی ایسی بات کی ہوگی کہ جتنے مرضی تاثر مطلب اسحاق ڈار کی گفتگو سے یہ ملا تھا کہ جس قدر مرضی نقصان ہو جائے چینی جانوں کا، چین یہاں سے ڈس انگیج نہیں کرے گا، سرمایہ کاری کا سلسلہ ختم نہیں کرے گا۔ تو یہ ایسا ایک واقعہ ہے جس سے دونوں ملکوں کے درمیان کافی میرا خیال ہے ابھی کشیدگی پیدا ہو گئی ہے، اور اسحاق ڈار کی طرف سے پھر وزارت خارجہ کی طرف سے ایک بیان بھی پھر داغ دیا گیا کہ جو چینی سفیر نے جو کیا وہ سفارتی آداب کے منافی ہے۔ حالانکہ چین وہ ملک ہے جس نے ہر مشکل وقت میں، ہر کڑے وقت میں پاکستان کو سپورٹ کیا، 26 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کی پاکستان میں ایک ایسے وقت میں جہاں باہر سے کوئی اور ملک $1 لگانے کو تیار نہیں تھا، اور اس کے اوپر وزارت خارجہ نے یہ بیان داغ دیا کہ چینی سفیر نے جو بات کی وہ سفارتی آداب کے منافی تھی، اور ظاہر ہے بیجنگ میں اعلیٰ ترین چینی قیادت تک یہ بات پہنچی اور انہوں نے ناراضگی کا بھی اظہار کیا۔ اب جو کچھ بشرا بی بی نے کہا ہے، یہ بیان جاری کیا ہے، اور 24 نومبر سے محض 2 دن پہلے، تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے جو رینکس ہیں اس میں ایک رخنا ڈالنے کے لیے کیا گیا ہے، اس مقصد کو سبوٹاج کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور بشرا بی بی نے بھلے ان کو نہ پتہ ہو لیکن وہ کسی کے ہاتھ میں کھیل گئی ہیں، اور ہاتھ میں کھیل کے انہوں نے عمران خان کے لیے سعودی عرب کے حوالے سے مزید مشکلات پیدا کر دی ہیں، اور جس پہ میں سمجھتا ہوں جتنا بھی افسوس کیا جائے کم ہے، کیونکہ اس موو سے کم از کم سعودی عرب جو ہے وہ پی ٹی آئی یا عمران خان کے لیے کوئی بہت زیادہ ہمدردی نہیں رکھے گا۔ جس انداز میں بشرا بی بی نے بات کی، تو اس پہ دوبارہ میں کہوں گا کہ جس قدر افسوس کیا جائے کم ہے، اور پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو کہ اب بڑے اس اسٹیٹمنٹ کو سراہ رہے تھے، ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ آیا سعودی عرب سے متعلق کیا ایک لفظ بھی ضروری تھا اس تمام تر اسٹیٹمنٹ میں؟ بھلے اس کی ایٹریبیوشن جنرل باجوہ سے کی گئی، لیکن کیا ضرورت تھی سعودی عرب کا نام اور شریعت کی بات کرنے
کہ اس پیغام میں جس کا بنیادی مقصد تھا لوگوں کو 24 نومبر کے احتجاج میں شریک ہونے کی دعوت دینے کے لیے، انہیں التجا کرنے کے لیے، تو ایک سفارتی لحاظ سے، سیاسی لحاظ سے میں سمجھتا ہوں ایک بڑی نقصان دہ موو ہے یہ۔ بہت بہت شکریہ۔